29वें इस पारे में सूरत नूह है और उसकी आयत नंबर 10 है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا صدق الله العظيم فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا پھر میں نے کہا کہ گناہ بخشواؤ اپنے رب سے کہ بے شک وہ بخشنے والا ہے یرسل السماء علیکم مدرارا چھوڑ دے گا تم پر آسمانوں سے دھاریں یعنی بارشیں مسلسل ویمددکم باموال وبنین اور زیادہ کرے گا تم کو مال اور بیٹوں میں ویجعل لکم جنات اور بنائے گا تمہارے لیے باغات ویجعل لکم انہارا اور بنا دے گا تمہارے لیے نہریں ما لکم لا ترجون للہ وقارا تمہیں کیا ہو گیا کیوں نہیں تم امید رکھتے اللہ کے لیے بڑھائی کی عزت کی وقد خلقکم اطوارا اور تحقیق اس نے تمہیں پیدا کیا طرح طرح سے أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ کیا تم نہیں دیکھتے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا سبع سماوات طباقا سات اسمانوں کو تہ بتہ وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا اور رکھا چاند کو اس میں روشنی والا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا اور رکھا سورج کو چراغ والله انبتكم من الارض نباتا اور اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا زمین سے کہ اگا کر ثم يعيدكم فيها پھر لوٹائے گا تمہیں زمین ہی میں ويخرجكم اخراجا اور پھر تمہیں اس سے باہر نکالے گا والله جعل لكم الارض بساتا اور اللہ ہی نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا تاکہ تم چلو اس میں کشادہ راستوں میں۔ مینی محترم، یہ جو سورت نوح کی آیات تلاوت کی گئی اور ان کا مختصر ترجمہ کیا گیا ہے، جو حضرات گزشتہ درس میں موجود تھے، یہاں حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعوت کا تذکرہ ہو رہا ہے جو دعوت حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو دی، اور تفصیل کے ساتھ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو چکا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق ان کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملی، اور پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیات کے مطابق 950 سال ان کو عمر عطا فرمائی۔ اب 950 سال انہوں نے عمر اللہ نے عطا فرمائی، تو اب 900 سال سے زیادہ انہوں نے قوم کو اللہ کی طرف بلایا۔ گزشتہ آیات میں اس کا تذکرہ موجود تھا، تو انہوں نے کہا، نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ میں نے اپنی قوم کو دن کو تیری طرف بلایا، رات کو تیری طرف بلایا، بلند آواز سے بلایا، ایستا آواز سے بلایا، اجتماعی بلایا، انفرادی بلایا، لیکن یہ پھر بھی میری نافرمانی کی، یہ پھر بھی بھاگتے رہے میرے سے اور مجھے دیکھ کر کان میں انگلیاں ڈال لیتے تھے اور مجھے دیکھ کر اپنے اوپر کپڑا ڈال لیتے تھے کہ نہ اس کی آواز سنیں نہ اس کو دیکھیں۔ تو یہ قوم کی حالت یہ تھی۔ اب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر صبر ہی کرتے رہے کہ جب قوم کی طرف سے کہ مسلسل تکلیف پہنچانا، قوم کی طرف سے مسلسل
مصیبتیں پہنچانا اور مسلسل قوم کی طرف سے پتھر مارنا اور قوم کی طرف سے مسلسل طعنے دینا اور ایک نسل کو نوح علیہ السلام سمجھاتے رہے کہ شاید یہ سمجھ جائیں، وہ نہ سمجھے وہ مر گئے، دوسری نسل آ گئی، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ امید وابستہ کی کہ شاید یہ لوگ سمجھ جائیں اور وہ بھی مر گئے، اور پھر نوح علیہ السلام نے تیسری نسل سے امیدیں لگا لیں کہ شاید یہ لوگ بھی سمجھ جائیں، لیکن ہر آنے والی نسل اس سے زیادہ ظلم کرتی، نوح علیہ السلام پر زیادہ ظلم کرتی۔ تو یہاں نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دعوت کا ذکر ہے، اور رکوع کے بعد جہاں تک آج ہم نے تلاوت آیات کی ہے، اس کے بعد پھر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا کا ذکر ہے، اور پھر قوم کا غرق ہونے کا ذکر ہے، قوم پھر غرق ہو گئی کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بد دعا کی پھر کہ یا اللہ پھر اب ان میں سے ایک بھی گھر بستہ ہوا نہ پہ اور چھوڑ، زمین پر ایک گھر بھی نہ رہے ان کا۔ اور یہی وجہ ہے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم پر جو عذاب آیا تھا پوری دنیا پر آیا تھا، وہی لوگ بچے تھے جو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی کشتی میں تھے، مسلمان ہو گئے تھے، باقی دنیا میں کوئی زندہ انسان نہ بچا تھا۔ کہ نوح علیہ السلام نے بد دعا یہ کی تھی کہ اللہ ان میں سے کسی کو بھی نہ چھوڑ، اس کا ذکر تو بعد میں آئے گا۔ یا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا دعوت کا ذکر چل رہا ہے، اور انہوں نے قوم کو یہ کہا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، میں تمہیں کہتا ہوں کہ تم اپنے رب سے گناہ بخشوا لو، انہ کان غفارا، بے شک وہ بخشنے والا ہے۔ یعنی گناہ بخشوانا تو کافر کے لیے بہی طور پر ہے کہ ایمان لائے، اور گزشتہ درس میں یہ بات بھی آ چکی ہے کہ جو کافر ایمان قبول کر لیتا ہے چاہے اس کی جتنی بھی عمر گزر چکی ہو گناہوں میں، اور اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے جب ایمان قبول کر لیتا ہے۔ تو اسی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا گناہ بخشوا لو، یعنی ایمان قبول کر لو تو گناہ بخشے جائیں گے، اور پھر دنیاوی فائدہ بھی ہوگا، کیونکہ قوم لالچی تھی بڑی، مال کی بڑی حریص تھی، اور دوسرا جیسے آج ہمارے مزاج ہیں، ہم کہتے ہیں نقد ملے، نقد یہ وظیفہ بتاؤ، ہاں بھائی جنت ملے گی، جنت میں درخت ملے لگے گا، جنت میں ہوگا، کہتے ہو جنت تو بات کی، ابھی دنیا میں بتاؤ کہ ہمیں کیا ملے گا۔ آج کل بھی لوگ ایسے وظیفے پوچھتے ہیں کہ دنیا میں، ہم وظیفے بھی کرتے ہیں کس لیے؟ اس لیے نہیں کہ اللہ راضی ہو جائے، ہمارے وظیفے زیادہ تر کس پر ہوتے ہیں؟ اس لیے نہیں کہ اللہ راضی ہو جائے، اس لیے نہیں کہ نیکیاں زیادہ ہو جائے، اس لیے مال میں برکت آ جائے، پیسے زیادہ ہو جائے، اور یہ چیزیں، ان چیزوں کے لیے زیادہ وظیفے کرتے ہیں۔ یا کوئی بیمار ہے تو وظیفہ کرے گا شفا مل جائے، اور یا کوئی تنگ دست ہے تو وظیفے کرے گا کہ مالدار ہو جاؤں، کوئی پریشان حال ہے تو وظیفے کرے گا پریشانی ختم ہو جائے۔ اس پر بھی وظیفہ کرنا کوئی منع نہیں ہے، لیکن کبھی وظیفہ یہ بھی کرے کہ اللہ راضی ہو جائے، کبھی وظیفہ یہ بھی کرے کہ نیکیوں میں اضافہ ہو جائے، جنت میں کام آ جائے، کبھی وظیفہ یہ بھی کرے اللہ خوش ہو جائے، ہیں یہ اللہ خوش ہو جائے۔ تو ہمارے وظیفے بھی اپنی غرض کے لیے ہیں، اپنی غرض کے لیے ہیں، تو غرض کی غرض سے بھی کرے پھر بھی ثواب ملے گا، پھر بھی ثواب ملے گا۔ تو یہاں نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان کو نقد یہ کہا یرسل السماء علیکم مدرارا، کہ چھوڑ دے گا اللہ تعالیٰ آسمانوں سے تم پر دھارے، یعنی بارشیں برسے گی، جب تم ایمان لاؤ گے قحط سالی نہیں آئے گی اور بارشیں برسیں گی۔ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، اور اللہ تعالیٰ تمہیں مال زیادہ دے گا، اولاد زیادہ دے گا، مال بھی زیادہ ہوگا، اولاد بھی زیادہ ہوگی۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے باغات بنا دے گا۔ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ یہ دنیاوی فائدے ہوں گے، کس سے؟ ایمان اور استغفار سے۔ اور علماء نے لکھا ہے کہ استغفار میں اب بھی یہ برکات موجود ہے، لازمی نہیں ہے کہ میں استغفار کیا تو مال بھی آئے، اولاد بھی آئے، برکات بھی ہوں، لیکن یہ ہے کہ احادیث اور علماء
اور قرآن و آیاتی قرآنی آیات بھی اس پر مشتمل ہیں کہ استغفار کرنے سے مصیبتیں ٹلتی ہیں، استغفار کرنے سے مصائب مشکلات اللہ تعالیٰ دور کر دیتے ہیں، اور رزق میں، عمر میں اور دیگر چیزوں میں اللہ تعالیٰ برکتیں نصیب فرما دیتے ہیں استغفار کرنے سے، اور ہر چیز کا حل بھی استغفار میں موجود ہے۔ تنگ دستی ہے استغفار کرے، بیماری ہے استغفار کرے، پریشانی ہے استغفار کرے، تو جس چیز کی طلب ہے استغفار کرے گا، گناہ معاف ہو گئے تو اللہ راضی ہو گیا، اللہ راضی ہو گیا تو سارے کام ہو گئے، اللہ راضی ہو گیا تو سارے کام ہو گیا۔ تو اس لیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا وَيَجْعَلْ لَكُمْ مَنْهَارًا، اور اللہ تمہارے لیے نہریں بنا دے گا۔ مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا، کہ تمہیں کیا ہو گیا، تم اللہ کی عزت اور بڑھائی اللہ کے لیے تم کیوں نہیں امید رکھتے، یعنی اللہ کی بڑھائی اور کبریائی کو کیوں نہیں سمجھتے اللہ تعالیٰ کے لیے، جبکہ اللہ تعالیٰ بڑھائی والا، کبریائی والا اور قدرت والا، تصرف والا ہے۔ اس کے تھوڑے سے تصرفات تھوڑے سے آگے ذکر کیے، وَقَدْ خَلَقَكُمْ مَتْوَارًا، جس نے تمہیں پیدا کیا طرح طرح سے، یعنی مختلف مراحل سے۔ ایک وقت تم خزاں تھے، سیب میں، آم میں، گندم میں، چاول میں تم بٹے ہوئے تھے، تم چاول میں پھر رہے تھے، تم آم کے اندر پھر رہے تھے، تم سیب میں پھر رہے تھے، اللہ نے ان سب کو خزاں بنایا ایک آدمی کے معدے میں، اور پھر اس ساری خزاں سے نطفہ بنایا دوسرا مرحلہ، اور پھر اس نطفے سے خون بنایا تیسرا مرحلہ، اور پھر اس خون سے علقمہ بنایا کہ گوشت کا ٹکڑا بنایا چوتھا مرحلہ، اور پھر مضغہ بنایا تمہارا وجود بنایا پانچواں مرحلہ، اور پھر اس کے بعد ہڈیاں بنائیں چھٹا مرحلہ، اور پھر اس کے اندر روح ڈالی ساتواں مرحلہ، اور پھر دنیا میں اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا آٹھواں مرحلہ، اور پھر تمہیں نہ کھانا آتا ہے نہ پینا آتا ہے، صرف ایک رونا آتا ہے۔ ایک کیا ہے؟ رونا آتا ہے۔ اس رونے پر اللہ تمہیں کھلاتے بھی ہے، اس رونے پر اللہ تمہیں پلاتے بھی ہیں، اس رونے پر اللہ تمہاری بیماری کا علاج بھی کراتے ہیں، اور اس رونے پر تمہارے سارے کام ہوتے ہیں، اور اگر اب بھی رو تو سارے کام ہو جائیں گے۔ اس وقت والدین کے سامنے روتے تھے نا سارے کام ہو جاتے تھے، اب اللہ کے سامنے رو تو سارے کام ہو جائیں گے، اب اللہ کے سامنے رو تو سارے۔ اس لیے اللہ نے رونا پہلے سکھایا ہے۔ جب دنیا میں بچہ آتا ہے کہتے ہیں روئے نہیں تو وہ بیمار ہوتا ہے، بچہ جب دنیا میں آتا ہے روئے نہیں تو وہ بیمار ہوتا ہے، اور اس کے بچنے کے چانس ڈاکٹر کہتے ہیں مشکل ہوتے ہیں۔ تو دنیا میں رونے سے دنیا بھی آباد ہے، آخرت بھی آباد ہے۔ اللہ نے پہلے رونا سکھایا تو اب اللہ کے سامنے رو، جیسے بچپن میں رونے سے کام ہو جاتے تھے سارے، اور ابھی بھی رونے سے سارے کام اللہ تعالیٰ بنا دے گا۔ تو اس لیے فرمایا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، تمہیں مختلف مراحل سے پیدا کیا، تو پھر تو اس کی عظمت مانو نا، اس کی عظمت مانو۔ أَلَمْ تَرَوْا كَيْفَ خَلَقَ اللَّهُ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا، اس میں تو تم کہو گے کہ یہ تو یہ انسان نے خزاں کھائی، اور خزاں سے تو نطفہ بننا ہی تھا، اور پھر آگے نر اور مادہ ملے اور مرد اور عورت ملے، اور یہ اس وجہ سے بچہ پیدا ہوا، تو پھر آسمانوں کو کس نے پیدا کیا، وہ کس نر اور مادے سے پیدا ہوئے ہیں؟ اس میں تو تمہیں دنیا والے روشن خیال کہیں گے کہ یہ تو یہ تخلیق ہے، یہ تو فطرت ہے، یہ تو فلاں ہے فلاں ہے، اس میں تو تمہارے ذہن کو وہ تقسیم کر سکتے ہیں، تمہارے ذہن کو توڑ سکتے ہیں اللہ کی ذات سے۔ حالانکہ یہ سارے مراحل یہ اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہوتا، کتنے مرد اور عورت ملتے ہیں تو ہر ایک کا بچہ تو تھوڑا ہی ہوتا ہے، اور جب اللہ پیدا کرنے پر آتا ہے وہ نر اور مادے کا محتاج نہیں ہے، بغیر آدم کو بغیر ماں باپ کے پیدا نہیں کیا، باپ کا محتاج نہیں ہے، بغیر عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا نہیں کیا، یہ تو اس دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے، اور یہ تخلیق کو مختلف مراحل میں رکھا ہے۔ تو اس لیے آگے کہا کہ تاکہ تمہیں کوئی یہ خیال ادھر نہ لے جائے، آگے پھر آسمانوں کی طرف، الم ترو کیف خلق اللہ،
क्या देखते नहीं कैसे अल्लाह ने बनाए सात आसमान तय बताए। यहाँ तो कोई नर मादा मिलने वाला चक्कर ही नहीं है और इतना बड़ा आसमान तुम्हारे हवाई जहाज गिर कर तबाह हो सकते हैं, आसमान खत्म नहीं हो सकता, आसमान खत्म नहीं हो सकता है। और फिर इतना बड़ा आसमान और इसका सतून कोई नहीं, इसका सतून कोई नहीं, और इतना बड़ा आसमान हमेशा तुम देखते हो उकताते नहीं हो हमेशा। और इसके अंदर फिर अल्लाह ताला ने कुछ नेमतें रखी, वजअल अल-क़मर फीहिन्न नूरा, और इसी में चांद को रख दिया। चांद आसमान से बहुत नीचे है, आसमान से बहुत नीचे है, और ये सिर्फ जो है आसमान का जिक्र इसलिए कर दिया कि देखने वाले को आसमान में ही नजर आता है ना, आसमानी। अब लोग कहते हैं बारिश, और यहाँ आगे जिक्र भी हुआ कि बारिश कहाँ से आती है, आसमानों से। वो बारिश तो बादल बरसते हैं, मरी में तो वो फिर रहे होते हैं, नीचे फिर रहे होते हैं वो बादल हैं, तो वो बारिशें तो बादलों से आती हैं, आसमानों का इसलिए जिक्र किया कि वो बादल भी आसमान में होते हैं, ऊपर से बरसाते हैं। तो इसलिए चांद का भी कह दिया कि वो आसमानों में रखा रोशन, वजाल शम्स सिराजा, और सूरज रोशन चराग, और उसको भी आसमान में रखा। तो ये सूरज की रोशनी, चांद की रोशनी, रात को चांद की रोशनी, दिन को सूरज की रोशनी, और फिर चांद का अपना काम है, वो पता नहीं कितनी नेमतें चांद के साथ जोड़ी हुई हैं अल्लाह ताला ने, और कितनी नेमतों को सूरज के साथ अल्लाह ताला ने जोड़ा हुआ है कि जो इंसान व इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसुहा, कि तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहो, शुमार करना चाहो तो नहीं कर सकते, शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। और फरमाया वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्दि नबाता, और अल्लाह ताला ने तुम्हें पैदा किया जमीन से, नबाता के उगा कर, जमीन से पैदा करने का मतलब एक तो वही है कि आदम अलैहिस्सलाम का खमीर जो तैयार हुआ था वो मिट्टी से तैयार हुआ था, मिट्टी से तैयार हुआ, तो इसलिए फिर आगे सारी नस्ल इंसानी जो आदम की औलाद है तो उसको कहा जाता है कि ये जमीन से बने हुए हैं। और दूसरा यह है कि इंसान की सारी खुराक का ताल्लुक जमीन से है, खुराक से नुतफा बनता है और नुतफे से आगे इंसान पैदा होता है, तो इसलिए इसको कहा कि जमीन से पैदा किया। और सुम्म युईदुकुम फीहा, फिर तुम्हें लुटाएगा जमीन में, कब्र में मरने के बाद फिर जमीन के हवाले हो तुम, वयुखरिजुकुम इखराजा, और फिर जमीन से निकालेगा, मुराद क्यामत के दिन है। हाँ, जो दरिया में बह जाए, जानवर खा जाए, जल कर खत्म हो जाए, उसे भी अल्लाह निकालेगा, उसे भी अल्लाह जमीन से निकालेगा, वो खत्म नहीं हुआ, अल्लाह की तखलीक में, अल्लाह के कुदरत में, अल्लाह के पास मौजूद है। वल्लाहु जाला लकुम अल-अर्ज़ बिसातम, और अल्लाह ही ने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बना दिया। कैसा जमीन के साथ कितनी नेमतों को जोड़ा, बात वही है कि उसकी नेमतें शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते हो। जमीन के साथ कितनी ने, और जमीन को कैसा बनाया, ना तो लोहे की तरह सख्त बनाया, अगर लोहे की तरह सख्त होती तो ये लोग क्या करते, नीचे खुदाई करके फिर चावल उगा सकते थे, और नीचे हल चला के गंदम उगा सकते थे, ये फल, ये फूल, ये बूटे, ये सब्जे, ये फिर नीचे से लोहे की तरह सख्त होती तो फिर ये जमीन से कुछ भी ना निकल सकता, जमीन से ना पानी, ना पेट्रोल, ना डीजल, और ना ये सारी चीजें कुछ भी ना निकल सकती, ये ना सब्जा, तो फिर इंसान की खुराक ही बंद हो गई है, सब कुछ ही बंद हो गया, पानी नहीं तो कुछ भी नहीं है, पानी में तो आधी जिंदा की पानी में और आधी जिंदा की बाकी खुराक में, तो दोनों चीजें बंद हो गई हैं, फिर इंसान तो जिंदा ना रह सकता कुछ भी। तो जमीन को कैसा बनाया कि सारी जरूरतें तुम्हारी इससे पूरी होती हैं, कहीं तुम खुदाई कर पानी निकालते हो, कहीं इस पर हल चला कर तुम गंदम निकालते हो, कहीं इसको तुम हम्बार करके फल फूल निकालते हो, और ये फल फूल भी हकीकत में अल्लाह के अमर ही से निकलते हैं, अल्लाह ही के हुक्म से निकलते हैं। तो जमीन को बिछौना बनाए, इसके ऊपर चलते भी हो, इसके ऊपर चलते भी हो, साथ साथ अकड़ते भी हो, चलते भी हो साथ साथ क्या करते हो, अकड़ते भी हो, मैं तो चौधरी हूँ, मैं तो खान हूँ, मैं तो मलक हूँ, मैं तो सेठ हूँ, मैं तो फला हूँ,
پھر اسی کے پیٹ میں بھی آ جاؤ گے، پھر اسی کے اندر آ جاؤ گے، تو یہ زمین کہے گی کہ تو خان صاحب کیا حال ہے اب، ملک صاحب چودھری صاحب میرے اوپر چلتے تھے، بڑے اکڑتے تھے، آج میرے پیٹ میں آئے ہو، میرے حسن سلوک کو دیکھ لو گے، آج میرے تم مجھے یہ ایک مٹی کا ڈھیر سمجھتے تھے، میں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہوں، تم مجھے مٹی کا ڈھیر سمجھتے تھے، میں سانپ اور بچھو کا گھر ہوں، تم مجھے مٹی کا ڈھیر سمجھتے تھے، اور جب یہ قبر اس کو یہ انداز سے پکارے گی اور وہ اس کی ساری بڑائی کبریائی تکبر اب تو اس کا ختم، تنہائی قبر میں، اور وہ قبر کی تنہائیاں، اگر انسان کو قبر میں کوئی عذاب ہی نہ ہو، وہ تنہائی اور اکیلے انسان کے لیے کافی ہے، وہ تنہائی ہے دنیا میں، اگر انسان کو باتھ روم کے اندر بند کر دے، باتھ روم میں، باتھ روم جتنے کمرے میں بند کر دے اور 6 مہینے باہر نہ نکلنے دے، تو وہ کتنا تنگ ہوتا ہے، کتنا تنگ ہوگا، تو وہ قبر کے مٹی کے اندھیروں میں جب بند ہو گیا تو وہ کتنا تنگ ہوگا، وہاں کام آئے گی ایمان کی روشنی، ایمان کی روشنی کا پتہ وہاں چلے گا کہ اللہ نے ایمان میں قوت کتنی رکھی ہے، ایمان میں طاقت کتنی ہے، ایمان کے فائدے کتنے ہیں، نیک اعمال کا وہاں وہاں مارکیٹ لگے گی، نیک اعمال کی مارکیٹ کا وہاں پتہ چلے گا، ہر چیز اپنی مارکیٹ میں جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے، اپنی مارکیٹ میں اس کو بھاؤ لگتا ہے نا، اب سونے کو اگر سبزی والی منڈی میں تو کوئی نہیں جا کر بیچتا، سونے کو سبزی والی منڈی میں تو کوئی نہیں جا کر بیچتا، تو اس لیے اعمال کی قیمتیں وہاں لگے گی، تو انسان کو پتہ چلے گا، تو بہرحال کہ یہ زمین کو اللہ تعالیٰ نے بنایا اور یہ انسانی ضروریات کے لیے، لیکن انسان اس پر تکبر نہ کرے، بڑائی صرف اللہ کی چادر ہے، تکبر صرف اللہ کی چادر، انسان کچھ بھی نہیں ہے، ابھی بیٹھے بیٹھے میرے پیٹ میں درد ہو، میری چیخیں نکل جائے، انسان کیا کر سکتا ہے، ابھی ابھی بیٹھے بیٹھے گردے میں درد ہو، انسان کی چیخیں نکل جائیں، ابھی ابھی بیٹھے کہتے ہیں میرا دل کا والو بند ہو گیا، اس کو اسپتال میں لے جاؤ، اس کا دل کا آپریشن کر دو، ابھی ابھی بیٹھے کہتے ہیں اس کا دماغ ختم ہو گیا، اس کو کیا ہو گیا جی، اس کو فالج پڑ گیا، ابھی تو گھنٹہ پہلے ٹھیک تھا، ابھی تو انسان کی اتنی اوقات ہے، اتنی اوقات ہو اسے تو اللہ سے ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے، اسے مخلوق سے بھی ڈرتے رہنا چاہیے، مخلوق سے یوں طور پر ڈرے کہ کسی کا میرے اوپر کوئی حق نہ ہو، میرا ہاتھ کسی کے اوپر ظلم نہ پڑے، میں کسی پر غصب کرنے والا نہ ہوں، میرا کوئی گربان کل قیامت کے دن پکڑنے والا نہ ہو، اس کو تو ڈر کر زندگی گزارنی چاہیے، ڈر کر، انسان کتنا کمزور ہے، انسان پر کوئی بھروسہ ہے، کوئی بھروسہ نہیں ہے، انسان یہ تم نے جو گھڑی پہنی ہے، جو جیب میں موبائل رکھا ہے، اور یہ جو اس پر پھر بھی بھروسہ کیا جا سکتا ہے، انسان پر کوئی بھروسہ نہیں، انسان پر کوئی بھروسہ نہیں ہے، کہ ابھی ہے تو کل کا کوئی پتہ نہیں ہے، دن کو ہے تو شام کا کوئی پتہ نہیں ہے، شام کو ہے تو دن کا کوئی پتہ نہیں ہے، اس کو ہر وقت تیار رہنا چاہیے، ہر وقت تیار، کس طرح تیار، سرخ پاؤڈر لگا کر، میک اپ کر کے نہیں، اعمال اور ایمان کے ساتھ تیار، ایمان اور اعمال، توبہ استغفار کے ساتھ، اور اپنے تمام باقیات کو پورا کر کے، حقوق اللہ حقوق العباد کو ہر وقت پورا رکھنا چاہیے، لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا، کہ تاکہ تم اس میں کشادہ راستے چلتے ہو، آگے نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنی قوم سے اللہ تعالیٰ سے شکوہ کرتے ہیں کہ میری قوم نے میرے ساتھ کیا کیا، میں نے تو 950 سال ان کو تبلیغ کی، رات میں دن میں اور روشنی میں اندھیرے میں اور پریشانی میں خوشی میں اور ہر وقت، لیکن انہوں نے میرے بات نہیں مانی، تو پھر آگے نوح علیہ السلام کا ذکر ہے اور قوم کے اوپر عذاب کا ذکر ہے، نوح علیہ السلام کی دعاؤں اور بدعاؤں کا ذکر ہے اگلے درس میں، اللہ